اب تو شروع سے لے کر آخر تک ایسا ہوا یقین ہی نہیں ہو رہا۔ السلام علیکم ویورس، آج کی ایک نئی ویڈیو میں خوش آمدید۔ گرمی بہت زیادہ ہو رہی ہے اس ٹائم جی۔ آج ہم سعودی عرب کے اس خوبصورت شہر پر جا رہے ہیں۔ اس روڈ پر گاڑیوں کی مفت پارکنگ کی سہولت موجود ہے۔ خوبصورت گاڑیوں کی پارکنگ کے ساتھ یہ شہر کا آخری پیٹرولیم پمپ ہے۔ اس کے اندر کریانہ سٹور کی دکان ہے، گاڑیوں کا کام کرنے والے استاد، بجلی کا کام کرنے والے استاد موجود ہیں۔ یہ پیٹرولیم پمپ کے ساتھ ایک بورڈ بھی لگا ہوا ہے، خوبصورت نیلا بورڈ جی۔ اس بورڈ پر لکھا ہوا ہے جدہ الشامیہ الجموم مکہ المکرمہ، سیدھا روڈ جاتا ہے مکہ مکرمہ کی طرف، رائٹ پہ جاتا ہے جدہ کی طرف۔ اس شہر کا نام ہے اصفہان۔ پسند آئی تو لائک کریں۔